अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाज़रीन, कल जो जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद साहब के हवाले से एक अहम फ़ैसला सामने आया, उसके बाद अब जो हुकूमती रहनुमाओं के बयानात हैं वो ये तो कहते हैं कि ये एक अहम और तारीख़ी फ़ैसला है, लेकिन ये भी कहा जा रहा है कि ये मामला यहाँ पर नहीं रुकेगा, बल्कि इस मामले की जो कड़ियाँ हैं वो PTI के साथ जोड़ी भी जा रही हैं और इस हवाले से बयानात भी दिए जा रहे हैं। ये भी कहा जा रहा है कि जो खान साहब के दीगर सहूलतकार थे उनके ख़िलाफ़ भी कार्रवाई होगी, जिसमें साकिब निसार साहब और आसिफ सईद खोसा साहब का नाम भी लिया जा रहा है। इसी के साथ साथ अब जो हमने देखा कि खान साहब के हवाले से जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिन तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रही थी कि उनके साथ मुलाकात नहीं करवाने दी जा रही, कल भी हमने देखा कि CM साहब को एक मरतबा फिर रोका गया, उनकी खान साहब के साथ मुलाकात नहीं हो सकी। फिर इसी के साथ साथ कुछ जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स है उस हवाले से भी हुकूमत काम कर रही है और हुकूमत ने ये वाज़े किया है कि सबसे ज़्यादा जो कम ताउन है वो X जो सबका ट्विटर है उनकी जानिब से किया जा रहा है, और जो भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हुकूमत के साथ ताउन नहीं करेगा उस पर पाकिस्तान के अंदर पाबंदी आयद की जाएगी माजी की तरह, और उन्होंने ब्राज़ील की मिसाल भी दी है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं या ये जो अहम फ़ैसला है इसके आने वाले दिनों में क्या, अगर हम बात करें जो PTI के साथ जोड़ने वाली, तो उसके क्या नताइज सामने आ सकते हैं, क्या पेशरफ सामने आ सकती है। सेनेटर आगा शादिब दुरानी साहब और अब शेर अली साहब हमारे साथ मौजूद हैं और कुछ ही देर में हमें शेर अफजल मरवत साहब भी ज्वाइन करेंगे। सर बहुत शुक्रिया आपका। शेर अली अरबाब साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। आगा साहब आपसे शुरू करेंगे। अब ये जो कल अहम फ़ैसला है इसको अगर हम देखें तो अभी भी हुकूमत की जानिब से ये कहा जा रहा है कि ये मामला यहाँ पर नहीं रुकेगा, ये 9 मई के हवाले से भी तहकीकात अलग होनी है, सियासत में मुदाखलत के हवाले से भी अलग होनी है। एक तासुर तो ये वाज़े तौर पर मिल रहा है कि हुकूमत इस सज़ा को जोड़ रही है PTI के साथ और देख रही है कि आने वाले दिनों में ये पूरा मामला PTI की तरफ शिफ्ट होगा। थैंक यू वेरी मच नादिर। सबसे पहले तो हमें ये देखना चाहिए कि आपने कहा ना कि हुकूमत जोड़ रही है इस मामले को, हुकूमत नहीं जोड़ रही है। सबसे पहले आपको ये देखना है कि जनरल फैज़ को किन अकाउंट्स पे जो है ना वो गिल्टी करार किया। उनके देखिए 4 अकाउंट्स पे उनका उनका सबसे पहले था एंगेजिंग इन पॉलिटिकल एक्टिविटीज़, दूसरा उनका रहा था मिस यूज़ ऑफ पावर, तीसरा आ रहा है वॉलेशन ऑफ ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट, और तीसरा है आपका कि जी वो पावर का गलत इस्तेमाल करके लोगों को, इंडिविजुअल्स को जो है ना वो नुकसान पहुंचाना। अब ये देखें अगर और एक फ़ौज एक बहुत प्रोफेशनल इदारा है, तो जब इस प्रोफेशनल इदारे ने जो है ना वो एक तहकीकात की हैं अपनी, तो वो इस तरह तो नहीं एक रैंडमली किसी के खिलाफ जो है ना यहाँ पर वो एक बहुत माविया जो है ना अपनी तरफ, उन्होंने बेसिकली एक प्रोफेशनल तरीके के साथ एक पूरी इंक्वायरी उन्होंने कंडक्ट की है। अब अगर आप ये कहते हैं कि जी हम उसे उस वहाँ पर जोड़ रहे हैं, तो ये देखें कि जिस ज़माने में वो DGISI थे या DGC थे, तो उस वक्त कौन सी पार्टी की हुकूमत थी? उस वक्त PMLN की हुकूमत नहीं थी, उस वक्त पीपल्स पार्टी की हुकूमत नहीं थी। तो जो हुकूमत में मौजूद थे शख्सियात, उन्हीं के साथ ही उनके कोई सियासी उन्होंने जो है ना वो इंटरफेरेंस की होगी, पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ में उन्होंने पार्टिसिपेट किया होगा। अदर देन दैट तो किसी और पार्टी के साथ तो यकीनन नहीं किया होगा उन्होंने। और ये तो मतलब सबको पता है, खान साहब उन्हें जो है ना अपना एसेट कहते थे। ये लास्ट उन्होंने जो है ना उन्होंने कहा कि जी जनरल फैज़ जो है ना हमारे एसेट्स हैं, और हमेशा उनकी बड़ी जो है ना हमेशा अंडरस्टैंडिंग थी। फिर हमने देखा कि वो जो एक आर्टिकल छपा जिसमें 1843 में जब वो सारी बातचीत हुई, तो उसमें भी उनका जिक्र आया कि जी वो किस तरह उनको मैनिपुलेट किया जाता था बुशरा बीबी को, और फिर बुशरा बीबी किस तरह जो है वो खान साहब को इन्फ्लुएंस करती थी। तो ये तो कोई ढकी छुपी बात नहीं है कि वो उनका PTI के साथ या खान साहब के साथ या बुशरा बीबी के साथ एक कनेक्शन है, लिंक था, वो हुकूमत को इन्फ्लुएंस कर रहे थे, वो हुकूमत से या खान साहब से या उस वक्त के जो है ना गवर्निंग पार्टी से जो है ना वो ताल्लुक़ भी था उनका, और उन्होंने वहाँ पे उनको इस्तेमाल भी किया और उनसे इस तरह के कुछ काम भी लिए हैं जिनके साथ उनका तो एक कनेक्शन नेचुरल उनके साथ डेवलप। लेकिन सर एक सेनेटर साहब सवाल तो ये भी उठाया जा रहा है ना कि मियाँ साहब ने हाल ही में जो पार्टी रहनुमाओं से खिताब किया था उसमें उन्होंने बाजवा साहब का या ओवरऑल खान साहब के सहूलतकारों का भी जिक्र किया था। माजी में बाजवा साहब का तो मियाँ साहब खुद नाम लेते रहे, तो आप समझते हैं कि बाजवा साहब की तरफ भी ये मामला जाएगा? जी देखें, सबसे पहली बात तो ये है कि जिस तरह सबसे पहले इंक्वायरी हुई, इंक्वायरी करने के बाद आपके सामने ये 4 अकाउंट्स आए जिनके ऊपर उनको गिल्टी किया गया, तो यकीनन अगर इसमें कोई भी शख्स, देखिए आर्मी एक बहुत प्रोफेशनल इदारा है, उसमें ये मैटर नहीं करता। ये भी देखिए 3 स्टार जनरल थे, एक DGISI थे, DGC थे, कोर कमांडर थे, तो अगर इनका जो है ना वो एहतसाब हो सकता है तो फिर तो किसी का भी हो सकता है। ठीक है। ये अरबाब साहब अभी जो शादिब दुरानी साहब गुफ्तगू कर रहे थे या ओवरऑल कल भी जो बयानात सामने आए, यकीनन आपकी नज़र से भी गुजरे होंगे,
الٹیمیٹلی آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ معاملہ جس طرح 9 مئی کا ذکر کیا جا رہا ہے، سیاست میں مداخلت کا ذکر کیا جا رہا ہے، پھر بیرسٹر عقیل ملک صاحب کل کہہ رہے تھے کہ ہو سکتا ہے کہ فیض صاحب گواہ بھی بن جائے خان صاحب کے خلاف، تو آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ معاملہ پی ٹی آئی کی طرف ہی آئے گا؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ 9 میں جو تھا نا، بغیر ایک امپارشل کمیشن کی انکوائری کے، وہ جو ہے ہماری نظر میں اٹ واز اے فالس فلیگ آپریشن، ہمیں پھنسانے کے لیے اور ہم پہ یہ سارا کچھ کرنے کے لیے. سو یہ اس میں تو کوئی درائی نہیں ہے، بیکاز ایسا نہیں ہو سکتا کہ جج بھی خود بنے آدمی جوری بھی ہو اور ایگزیکیوشنر بھی ہو، پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ اگر سیاست کے اوپر کہ جی کسی ایک فوجی افسر کا سیاست میں مداخلت کی ہے اس لیے ہم آپ کو کورٹ مارشل کرتے ہیں، تو پھر میں آپ کو ایک یاد دلاتا ہوں، بلکہ سب سیاستدانوں کو، کہ ریٹائرمنٹ سے 6 دن پہلے 14 ڈے پہ ہمارے جو سابقہ آرمی چیف ہیں جنرل قمر جاوید باجوہ، انہوں نے کھل کے کہا کہ جی ہماری فوج جو ہے ہمیشہ عوام کی خدمت میں مصروف رہتی ہے، لیکن عوام میں وہ پذیرائی نہیں ہے. اور میری نزدیک یہ اس لیے کہ 70 سال تک فوج نے سیاست میں حصہ لیا. تو اتنی ڈیمنگ سٹیٹمنٹ آپ مجھے بتا دیں، میاں صاحب نے بھی نہیں کہی ہوگی، خان صاحب نے بھی نہیں کہی ہوگی. انہوں نے کہی ایک دو لوگوں کو، میاں صاحب نے جس طرح جنرل باجوہ کا نام لیا کہ جی آپ کو جواب دینا پڑے گا، جنرل فیض نے تو چلیں ان کا تو ہو گیا. سو دس از آل پولیٹیکل وکٹمائزیشن. اس کو آپ گھما لیں پھرا لیں کچھ بھی کر لیں، اٹ از پولیٹیکل وکٹمائزیشن. اور اس میں تھوڑا حکومت سہولت کار ہے، پیچھے اس کی اسٹیبلشمنٹ ہی ہے. اٹس ناٹ دا پی ایم ایل این. وہ بھی جو مجھے لگتا ہے، اور جو کچھ لوگوں کے ساتھ ہماری انٹریکشن ہے، وہ بھی اس وقت پھنسے ہوئے ہیں کہ جی ہم کریں تو کیا کریں. بیکاز ابھی اگر پولیٹیکلی ہم اگر الیکٹرل اس میں جاتے ہیں، پراپر ٹرانسپیرنٹ الیکشن میں جاتے ہیں، تو پی ٹی آئی سے کوئی نہیں جیت سکتا. سو یہ ایک کمپرومائز ہے. اور خدا نہ کرے، بیکاز انہوں نے جو ابھی 27ویں اور 26ویں میں آئینی ترمیمز کی ہیں یا باقی جو اور لیجسلیشن کیے ہیں، تو جب یہ سائیکل گھومے گا اور ان پہ آئے گا، تو میں سوچنا بھی نہیں، امیجن بھی نہیں کرنا چاہتا کہ ان کے ساتھ جو ہوگا وہ ہمارے سے کہیں زیادہ سخت ہوگا. تو یہ ہے پولیٹیکل وکٹمائزیشن. جس نے جو شوق کرنا ہے پورا کر لے. ہم جو ہیں اپنے عزم میں ثابت قدم ہیں. ہم یہ مانتے ہیں کہ نہ ہم اور ہمیں کسی سرکاری افسر کو، کسی فوجی افسر کو یا کسی پارٹی کو اپنی لائلٹی یا اپنے جو جتنے بھی یہ محکمے ہیں، فوج ہے، باقی ہے، ان کے لیے جو ہمارا ریگارڈ ہے، اس کو ہمیں کسی کو پروو کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے، لیکن ارباب صاحب، جیسے آغا شاذب درانی صاحب نے بھی کہا کہ جس وقت یہاں یہ جو سیاست میں مداخلت کا ایک الزام تھا جو ثابت ہوا، سزا ہوئی فیض صاحب کو، تو اس وقت تو پی ٹی آئی کی حکومت تھی. اور ایون جو خان صاحب کے بیانات ہوتے تھے، جیسے شاذب صاحب نے بھی فرمایا کہ وہ تو فیض صاحب کی فیور میں ہوتے تھے، ہمیشہ وہ کہتے تھے کہ وہ ہمارا ایسٹ ہے. ٹھیک ہے نا. تو یہ ہمارے کچھ لوگ پرائم منسٹر شہباز شریف کے بارے میں کیا کہتے ہیں جب وہ آرمی چیف کے، موجودہ آرمی چیف کی تعریفوں کے پل باندھتے ہیں، تو وہ تو اگر اس کے اوپر آئے، اس کے بعد اگر آپ دیکھیں نا، تو ایک ہمارے ملک کی ایک بڑی بدقسمت تاریخ ہے. آئی جی آئی کے زمانے سے لے کے بلکہ اس سے پیچھے بھی جائے تو یہی چیزیں ایک سائیکل آ رہا ہے. قمر جاوید باجوہ آرمی چیف، ان کے پاس کیونکہ اختیار تھا، سیاستدانوں کے پاس وہ اختیار نہیں ہے، انہوں نے کہہ بھی دیا، لیکن کسی نے کچھ یہی اسٹیٹمنٹ آپ ذرا کسی اور سیاستدان سے کہلوا دے، پھر دیکھیں کہ اس کے ساتھ ہوتا کیا ہے. اٹس آل پولیٹیکل وکٹمائزیشن. جو اور ہم اس کو کرتے رہیں گے، برداشت کریں گے. اللہ ہمیں ہمت دے. ٹھیک. ہاں، لیکن شاذب صاحب، اب اس سے ہٹ کے اگر ہم بات کریں تو ایک معاملہ ملاقاتوں کا ہے. مسلسل عدالتی احکامات موجود ہیں، خان صاحب کی بہنیں جاتی ہیں، سی ایم صاحب جاتے ہیں، ان کی ملاقات نہیں ہو رہی. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ حکومت کی جانب سے یہ کہا جاتا ہے کہ جی یہ تو جیل حکام فیصلہ کریں گے. پھر آپ ہی کی جماعت کے جو وزراء ہیں وہ بیٹھ کر پریس کانفرنس بھی کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ آج کے بعد کوئی ملاقات نہیں ہوگی. تو یہ فیصلہ حکومت کر رہی ہے یا پھر یہ جیل حکام فیصلہ انہوں نے کرنا ہے کہ ملاقات ہونی ہے یا نہیں ہونی؟ جی، سب سے پہلے تو وہ ارباب صاحب نے بات کی، انہوں نے کہا کہ پولیٹیکل جو ہے نا وہ ایکٹیو ہوتے تھے، تو باجوہ صاحب نے بھی کہا ہے. دیکھیے، دیر از اے ڈفرینس بٹوین بینگ پولیٹیکلی ایکٹیو، جی پولیٹکس کے ساتھ، کیونکہ آپ ہینڈ ان گلو چلنا ہوتا ہے، کیونکہ ایک اسٹیٹ ہے، اسٹیٹ کے وہ حصہ ہیں. لیکن دیر از اے ڈفرینس بٹوین بینگ پولیٹیکل ایکٹیو اینڈ پولیٹیکل منوورنگ. وہ تو پولیٹیکل منوورنگ کر رہے ہوتے تھے یہاں پر. یہ کون جو ہے نا وہ بھر کے جو ہے نا جہانگیر ترین خان کو جو ہے نا جہاز میں جو ہے نا بندے دے رہا تھا جب حکومت بنانے کے لیے؟ یہ کون یہاں پہ جو ہے نا دھرنا کروا رہا تھا فیض آباد میں؟ یہ کون جو ہے نا ووٹ آف نو کانفیڈنس جب چیئرمین کا سینٹ کا ہوا تھا تو کس نے جو ہے نا 2 دن میں آ کے پوری نمبر گیم بدل دی؟ 64 سے جو ہے نا وہ 50 وہاں پہ رہ گئے. پھر جب ووٹ آف نو کانفیڈنس پرائم منسٹر ہو رہا تھا، جب پی ڈی ایم کی حکومت بننے سے کون ایڑی چوٹی کا زور لگا رہا تھا؟ جب وہ کور کمانڈر پشاور تھے اور وہ ہر طرح سے منور کرنے کی کوشش کر رہے تھے، جس میں
آپ کے جو ہے نا یہ PMLQ کے جو ہے نا اس تو رات کو انہوں نے جو ہے نا دعائیں خیر کی, انہوں نے کہا جی ہم شامل ہو رہے ہیں PDM میں, اور صبح جو ہے نا وہ پرویز الہی صاحب اچانک جو ہے نا وہ مکر گئے اور نکل گئے. تو یہ تو سب کے سامنے ہے کہ کس طرح انہوں نے جو ہے نا ساری چیزیں منور کی. جہانگیر ترین بھی اس میں آن بورڈ تھے. میں تو بتا رہا ہوں آپ کو نا کہ جہانگیر ترین صاحب کس طرح کون ان کو دے رہا تھا, یا MNA جب بھر بھر کے جو ہے نا وہ جہاز بھر بھر کے لا رہے تھے اور یہاں پر جو ہے نا شامل کروا رہے تھے PTI میں درجنوں کے حساب سے. تو یہ چیزیں تو اگر ہم مطلب لیٹس بی آنیسٹ ٹو ایچ ادر کہ یار منورنگ تو ہو رہی تھی نا, یہ چیزوں کو دیکھ لیں. پلس آپ دیکھیں کہ اگر وہ کہتے ہیں کہ چیزیں مس یوز آف پاور نہیں تھا, ابصار عالم صاحب کے وہ کال ہے ان کے ساتھ, ابصار عالم کو انہوں نے کال کی اور وہ کہتے ہیں یار آپ ہمیں آج کل لفٹ نہیں کرا رہے ہیں, اور اس کے بعد کہتے ہیں جی بتائیں کیا ہوا, وہ کہتے ہیں کہ جی وہ چلیں آپ سے بعد میں ملیں گے, یہ میں بریگیڈیئر صاحب آ کے آپ سے ملیں گے, وہ 2 جو ہے نا TV چینلز کا لائسنس اب آپ ایشو نہیں کر رہے. تو آپ تو مس یوز آف پاور تو کر رہے تھے نا. لیٹس بی آنیسٹ ٹو ایچ ادر کہ ایٹ لیسٹ ہم غلط کو غلط تو کہیں نا. ارباب صاحب کہہ رہے ہیں وہ تو آج بھی ہو رہا ہے. کیا ہو رہا ہے آج؟ جی آج کیا منورنگ ہو رہی ہے؟ آج کا کسی کو جو ہے نا وہ جہاز بھر بھر کے دیے جا رہے ہیں, آج کیا وہ یہ, اور آج کیا اسد تور کو اٹھایا جا رہا ہے, کسی کے کہنے پہ کالے ڈالے آ کے کسی کو اٹھا رہے ہیں اسد تور کو, کیا کسی کو رانا ثناء اللہ کی طرح جو ہے نا وہ فرش پہ لٹایا جا رہا ہے, کیا سعد رفیق کی طرح کسی کو جو ہے نا وہاں سے جیل سے اٹھا کے ڈیلی جو ہے نا اسمبلی لاؤ اور اسمبلی سے واپس لے جایا جائے؟ یہ نہیں ہو رہا, سب کو پتہ ہے. ٹھیک ہے, اگر سر اجازت دیں تو یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جی ارباب صاحب میں بریک کے بعد آپ کی طرف آتا ہوں. ارباب صاحب بریک کے بعد میں آپ کی طرف آتا ہوں. سر ناظرین یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد ہم یہیں سے گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں.